क्योंकि अगर मैं झूठा निकला मैं इस्लाम कबूल करूंगा, अगर मैं सच्चा निकला तो तुम इस्लाम छोड़ोगी? हाँ ठीक है, चलो छोड़ोगी? हाँ पक्का। ओके डन हो गया जी, चले। और चिल्लाना मत, ठीक है? क्योंकि मैं तुमसे बहुत तेज चिल्ला सकता हूँ, इस लहजे आराम में से तुम बात बात करना। करोगे ना, उस लहजे में मैं बात करूंगी, समझ में आई? भाई नहीं कर सकती तो इस लहजे में, आज इस लहजे में मैं बात करूंगा, क्यों तेरी नहीं आवाज बात नहीं कर सकती? निकलेगी। तू क्यों नहीं कर सकती मैं तेरे से उस लहजे तू में बात? खोते का खूर है, तो मोहम्मद की कुतिया है। तो है मैं हलाला करने वाला तेरा यार, करवाएगी हलाला मुझसे? किसी भी मौलवी से अच्छा हलाला करता है? मैं तेरी जो है ना सर्विस करूंगा, तेरे सारे ऐसे टाइट बोल्ट करूंगा ना कि बेहतरीन फिट हो जाएंगे। अगला वाला भी ये कहेगा कि हाँ किसी ने फ्रेश माल दिया है ठीक टाइट करके, समझ गई? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हमारे नबी ने ये कहा है कि पड़ोसियों के साथ अच्छा बर्ताव करो। वो पड़ोसी जो है वो मोमिन होने चाहिए, क्योंकि कुरान वाज़े तौर पर कहता है कि अपने नजदीक के काफिरों के साथ जंग करो, अपने पड़ोसी काफिरों के साथ जंग करो। तो काफिरों के साथ तो जंग है, अच्छा जो सलूक है वो मोमिन पड़ोसी के साथ है। अब हुजूर पाक भी तो अल्लाह के बगैर तो कहे बगैर तो कुछ भी नहीं कर रहे। Exactly. हाँ Exactly. उनके और ये कहने के आपने बगैर। कहाँ पढ़ा? और आपने कहाँ पढ़ा कि हुजूर पाक अल्लाह के कहे बगैर कुछ नहीं कर रहे हैं? जो अल्लाह कहता है वही हुजूर कहते हैं, जो अल्लाह नहीं कहता वो हुजूर नहीं कहते। ये आपने कहाँ पढ़ा? नहीं, जैसे कुरान शरीफ में जो लिखा है वो तो सारी कुरान शरीफ चीजें। से अगर आप जा रहे हैं तो कुरान शरीफ से मैं साबित कर सकता हूँ कि रसूल वो काम करते थे जो अल्लाह नहीं कहता था। कर दूं? हाँ कर दो। लीजिए सिस्टर, मैं आपको साबित करने लगा हूँ कि आपके रसूल अल्लाह वो काम करते थे जिसको अल्लाह आप मुझे बता दें, मैंने नहीं कहता। कुरान हाँ शरीफ मैं आपकी स्क्रीन पर रख दिया मैंने। ये सूरह तहरीम की आयत नंबर 1 है। या अय्युहन नबिय्यु लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लका। ए नबी, जिस चीज को अल्लाह ने आपके लिए हलाल कर दिया है इसे आप क्यों हराम करते हो? अल्लाह ने कोई चीज मोहम्मद पर हलाल की लेकिन मोहम्मद उसको हराम कर रहा है, अल्लाह की मर्जी के खिलाफ। साबित हो गया आपके कुरान से। तो वो चीज क्या थी वो भी तो पता चलना चाहिए ना। आप अपनी बीवी की असल रजामंदी में हासिल बात पता है क्या करना है सिस्टर? चाहते हैं और अल्लाह बख्शने वाला, रहम वो आप करने पढ़ वाला लेना, है। वो आप पढ़ लेना। मैं ये कह इसमें रहा ये हूँ, भी। हाँ सुनिए ना, मैं कह रहा हूँ कुछ भी हो, कुछ भी हुक्म हो, कुछ भी चीज हो, हम्म अगर कोई चीज अल्लाह ने हलाल की है तो हम्म फिर उसको किसी को हराम करने का हक नहीं है, क्योंकि फिर वो अल्लाह का हुक्म के खिलाफ होगा। और अल्लाह खुद कुरान में फरमाता है कि जो अल्लाह के हलाल किए को हलाल नहीं मानते और अल्लाह के हराम किए हुए को हराम नहीं मानते वो काफिर है। यहाँ पर आपका नबी खुद अल्लाह के हलाल किए हुए को हराम कर रहा था अपने ऊपर। अल्लाह को आयत भेज कर कहना पड़ा, ए नबी तू क्यों हराम कर रहा है उसको जिसको मैंने हलाल किया? तो क्यों इनके हो ऊपर गया? बाद में वही आई होगी ना इसके लिए। तो ये तो वही आई है ना, एक वही जो आती वही रहती तभी थी। तो आई है जब मोहम्मद ने अल्लाह के हलाल चीज को हराम किया। हाँ तो उस टाइम तक अल्लाह ने ये नहीं बताया होगा ना कि ये चीज हलाल है या हराम है। अगर नहीं बताया गया होता तो अल्लाह ये क्यों कहता कि उसको हराम क्यों कर रहा है जो मैंने तुझ पर हलाल किया है? हाँ, जब वो चीज हलाल करी है या हराम करी है उनको नहीं पता। अगर ठीक है, नहीं किया होता और तो मोहम्मद उनके को नहीं बताने का पता। ओके, उनके बताने का तरीका है कि अगर मैं, मैंने तुझ अच्छा पे ये ठीक है, हराम अब कर आप इस दी पे है। आपने ओके, अगर आप इस पे जलेबी बनाने लगे हैं जलेबी नहीं कि बना रही हूँ मैं, सुन आपको लीजिए ना, इमरती। अब आप सुनते हाँ नहीं है। हाँ। प्रॉब्लम ये है, हम्म, जब मैं आपको बताने लगा हूँ तो फिर आप जलेबी बनाती हैं। आगे चलिए, नहीं मैं ये कह आप रहा हूँ, जलेबी नहीं। तो मैं ये मान लूं कि अल्लाह झूठ बोल रहा है, अल्लाह ने बताया नहीं था मोहम्मद को, फिर भी झूठ में कह रहा है कि मैंने नहीं जब तक झूठ हलाल की किया तो बात तू क्यों नहीं हराम है। कर रहा है? एक एक अल्लाह क्यों कह अल्लाह रहा है ने। हलाल किया मैंने? नहीं तो अल्लाह ने अगर हलाल किया और उसके नबी को ही नहीं पता कि उसने क्या हलाल किया है, तो फिर अल्लाह ने किसके ऊपर हलाल इसमें किया? ये नहीं लिखा कि मैंने आपसे कहा था कि ये हलाल है या मैंने कहा आपको था? पहले अरे भाई क्यों कहेगा? बताया था।
کیوں کہے گا حلال؟ یا میں نے آپ کو پہلے اس میں یہ لکھا ہے اے نبی جس چیز کو میں نے اللہ نے مطلب یہاں اللہ یہ نہیں کہ مومنہ کیا لاجک دیدی اب تم لوگ نہیں سمجھو گے. آپ پتہ ہے اسلام سمجھنے کے لیے نا ایمان ہونا چاہیے. لیکن تم ایک بات نہیں سمجھ رہی ہو, اس میں یہ نہیں لکھا, سنو اسپشٹ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے میں مان لیتا ہوں, ٹھیک ہے میں مان لیتا ہوں کہ اللہ نے, رکیے نا رکیے, میں مان لیتا ہوں کہ اللہ نے اپنے نبی کو بتایا نہیں کہ اس نے کیا حلال کیا تھا, اور ایسے ہی جھوٹ بول رہا ہے کہ میں نے نہیں جھوٹ نہیں بولا. ایک طریقہ ہوتا ہے بتانے کا کہ تم یہ کہا نہ اللہ نے پہلے بتایا. اگر اللہ نے پہلے بتایا ہوتا تو اللہ اس میں مینشن کرتا. اللہ جھوٹ بول رہا ہے کہ اس نے بنا بتایا کہہ دیا کہ میں نے حلال کیا, تو کیوں حرام کر رہا ہے؟ اس نے یہ کہا ہی نہیں ہے کہ میں نے بتایا, اس نے بولا بتانے کو چھوڑ دو, اس نے کہا کہ تو کیوں حرام کرتا اپنے پر وہ چیز جو میں نے حلال کی ہے, تو کہاں کی ہے؟ ارے تو جو چیز شروع, اگر اگر محمد کو پتا, ایک منٹ, اگر محمد کو پتا ہی نہیں, نظریہ غلط ہے لینے کا. ارے بھائی سن لے, تمہارا پرابلم یہ کہ تم سنتے نہیں, تم چیخنے لگتے ہو, تم پھٹ جاتی ہو. جیسے ادھر جو تمہارا مومن ہے نا وہ تو بام باندھ کر کے پھٹ جاتا ہے, تم مائک باندھ کر پھٹ جاتی ہو. دیکھو اس طریقے سے بات, مجھے بتاؤ, یہ اب آپ رونے لگی نا, اوکے, میں یہ پوچھ رہا ہوں یہی تو اللہ نے, اچھا ٹھیک بھائی تو ہی بول لے, میں میوٹ کر لیتا, بول جتنا بولنا بول. جب میں آپ سے آپ کر کے بات کر رہی ہوں نا تو آپ سے بھی یہی ایکسپیکٹ کروں گی کہ آپ مجھ سے آپ کر کے بات کریں. نہیں میں بھی دماغ والوں, دماغ ہوتا تو تم اس چیز کا لاجک سمجھتے نا. ہاں ٹھیک ہے نا, تم اس میں اگر اللہ تعالیٰ کوئی انسان نہیں ہے. میں نے تم کو بیک اسٹیج کیا, اب میں تم کو بتاتا ہوں کیوں بیک اسٹیج کیا. اگر تم میری بات سنو گے ہی نہیں تو میں تمہیں بیک اسٹیج کر دوں گا, اور تم مجھے بولنے ہی نہیں دو گے تو میں نیچے کر کے تب بولوں گا. اب میں نے تم کو بتایا کہ میں نے تمہیں بیک اسٹیج کیا کیونکہ تم نے میری بات نہیں سنی, اس لیے میں نے بیک اسٹیج کیا. تو کیا تم یہ کہہ سکتی ہو کہ تم نے کب کہا تھا مجھے میں بیک اسٹیج کر دوں گا؟ کہہ سکتی ہو؟ نہیں کہہ سکتی نا, کیونکہ میں نے بتا کے کیا تم کو. اسی طریقے سے آپ کے اللہ نے پہلے ایک چیز محمد پر حلال کی, جب محمد نے اس کو اپنے اوپر حرام کر لیا حلال ہونے کے بعد بھی, تو پھر اس کے بعد اللہ نے کہا کہ میں نے تو یہ چیز حلال کی, تو حرام کیوں کر رہا ہے؟ اور اگر تم یہ کہتی ہو نا کہ اللہ نے اس پر حلال کی ہی نہیں تھی, کہا ہی نہیں تھا کہ یہ حلال ہے, تو پھر بائی ڈیفالٹ تمہارا محمد یہاں غلط ثابت ہو جائے گا کہ وہ اس پر ایک چیز حلال نہیں تھی پھر بھی وہ اس کو استعمال کر رہا تھا اور بعد میں اپنے اوپر حرام کر. یہ آیت کس کے بارے میں تمہیں پتا ہے؟ آپ بتاؤ مجھے. اب آپ زیادہ میں تم سے پوچھ رہا ہوں نا کس چیز کے بارے میں. مجھے نہیں پتا بارے میں. یہ آیت جو ہے وہ ماریہ القبطیہ کے بارے میں ہے. ماریہ القبطیہ جو کہ غلام لونڈی تھی آپ کے رسول اللہ کی, اس سے محمد صاحب نے ڈنکی کر لیا تھا حفصہ کے گھر میں. دکھاؤ دلیل دکھاؤ. ایسے کیسے مان لیں؟ اگر میں نے دکھا دیا اسلام چھوڑو گی؟ آپ دکھاؤ پہلے. اسلام چھوڑو گی؟ آپ یہ کیا بات ہوگی؟ ایک چیز کے اوپر نہیں اسلام چھوڑا جاتا. اگر ایک منٹ, اگر تم سے میں کوئی بات کر رہا ہوں تو مجھے میری بات مکمل کرنے دو. اگر تم میری بات بیچ میں مکمل ہونے سے پہلے چلاؤ گی وہ دکھاؤ ہے کہاں ہے, اس کا مطلب تم یہ کہہ رہی تو نہیں ہے میں جھوٹ بول رہا ہوں. آپ مجھے دکھا دو نا. میں جھوٹ بول رہا ہوں. نہیں تم یہ کہہ دو کہ تم جھوٹ بول رہے ہو, پھر میں دکھاتا ہوں جھوٹ بول رہا ہوں. میں ایسے نہیں یقین کروں گی. آپ دلیل کہہ رہا ہوں میں جھوٹ. ہاں تو تم یقین نہیں کرتے, اس کا مطلب تم مان لو کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں, یہی مان لو نا. ہاں تو جب تم مجھ پہ جھوٹا ہونے کا الزام لگا رہی ہو تو میں تمہارے ساتھ شرط لگا رہا ہوں کہ اگر میں جھوٹا نکلا میں اسلام قبول کروں گا, اگر میں سچا نکلا تو تم اسلام چھوڑو گی؟ ہاں ٹھیک ہے چلو. چھوڑو گی؟ ہاں پکا. اوکے ڈن ہو گیا جی. چلے ان کی زبان دیکھ لیتے. میں نے آج سے بہت پہلے بہت لوگوں کی زبان دیکھی ہے, آج ان کی بھی زبان دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے. 66 کی تفسیر کھول دیتا ہوں. کون سا حدیث؟ یہ پلٹ گئے ایک منٹ. کیا کہا تم نے؟ حدیث؟ آپ مجھے حدیث ہے قرآن ہے کیا مجھے بتاؤ. میں ابے حدیث بھی دوں گا میں تم کو, چلا مت. میں پہلے پوچھ رہا ہوں تفسیر کو نہیں مانتی؟
آپ مجھے کیا بتا رہے ہو؟ میں تفسیر کو نہیں مانتی تم؟ کیوں نہیں مانتے؟ تو پھر کیوں نہیں دکھاؤں؟ تفسیر سے دیکھ لو بھائی، تفسیر سے دکھا رہا ہوں. ارے تو مجھے بتا، تصویر نہیں مانتی میں، جو تم مجھے تصویر فوٹو نہیں دکھا. تفسیر. پہلے تو بھائی تو پڑھ لے لکھ لے میری بہن، تو پہلے تفسیر کہنا سیکھ لو. تصویر نہیں دکھا رہا، تفسیر دکھا رہا ہوں. تو مجھے بتاؤ نا کیا ہے، میں اپنے لیپ ٹاپ پہ تو بتا تو رہا ہوں، تو تم سنو گے تو بتاؤں گا نا. یہ تفسیر ابن کثیر ہے، سورہ تحریم کی آیت نمبر 1 کی. اس کے اندر کیا لکھا ہوا ہے اب تم پڑھو گی. اردو پڑھنا آتا ہے نا؟ ہاں آتا ہے. اوکے، بہت بہت شکریہ. پڑھو ذرا یہاں سے، زور سے پڑھو ذرا، میں بھی سننا چاہتا ہوں کیا لکھا ہوا. آیت ابھی میں اس کو نکال تو لوں. آیت ہاں کون سی ہے؟ نکالو. تفسیر ابن کثیر سورہ التحریم کی آیت نمبر 1 کی تفسیر نکالو. اس سورت کی ابتدائی آیت کے شان نزول میں مفسرین کے اقوال یہ ہے. بعض تو کہتے ہیں یہ حضرت ماریہ کے بارے میں نازل ہوئی ہے. کس کے بارے میں نازل ہوئی ہے؟ ایک کس کے بارے میں نازل ہوئی ہے؟ کہاں گیا؟ حضرت سنانی ماریہ. بولو. حضرت ماریہ. اسلام ابھی چھوڑو گی کل چھوڑو گی؟ بتاؤ. ارے تو مجھے پڑھنے تو دو کہ انہوں نے کیا کیا تھا. پڑھنا بعد میں، ساری ٹائم پڑھ لینا. ماریہ پڑھ لیا تم نے، اب بتاؤ کس کے بارے میں؟ ماریہ. اسلام چھوڑو ترنت. ارے تو مجھے پورا تو پڑھنے دو، اس میں کیا ہے؟ بھائی پورا پڑھنا اپنے گھر جا کے. اسلام چھوڑو. پاگل ہو کیا؟ پورا تو پڑھنے دو مجھے، بیوقوف بنا رہے ہو. ہاں ہاں. ابے سن رہے میری بات؟ ایک تو چیخ رہی ہے نا، تو میرے سامنے تو تیرے کو تھپڑ ایسا مارتا نا، میں اس کان سے دھواں ادھر سے کان سے نکل جاتا. سمجھ گئی؟ یہ جو چیخنے کا والا کام ہے نا، یہ جا کر کے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کرنا، ٹھیک ہے؟ نہیں تو ایسا ماروں گا نا تیرے کان پہ، کان پہ دھواں کہیں اور سے نکلے گا تیرے کو. سمجھ میں آیا؟ جتنی تو ہوشیار ہے نا، اتنے ہوشیار میں نے کتنے چوٹ کے پھینک دیے. تو مجھے دکھا تو، دکھ رہا ہے تو کتنا بڑا والا دکھ رہا ہے. ابھی کیا پڑھا تم نے؟ ابھی کیا پڑھا تم نے؟ کس کے بارے میں؟ ماریہ کے بارے میں. اس میں کیا لکھا تھا؟ کیا ابھی تم نے کیا بولا؟ اب پہلے اسلام چھوڑ، پھر آگے پڑھ. چھوڑ اسلام. کیوں چھوڑوں جب تک میں پڑھوں گی نہیں؟ ابھی تو ڈنگر ابھی پڑھا نا تم نے. ماریہ نام تھوڑی نہ پڑھنا تھا، تم نے ہی لکھا تھا. بولا تھا کہ اس میں جو لکھا یہ چیز لکھی ہوئی ہے. ماریہ کے بارے میں لکھا کہ نہیں لکھا؟ ماریہ کے ساتھ انہوں نے ان کے گھر پر اس طریقے سے کیا، وہ پڑھنا ہے نا مجھے. اچھا اس طریقے سے کیا؟ یہ پڑھاؤں تجھے کس طریقے سے کیا؟ پڑھ پورا پڑھ. پڑھ پورا پڑھ، تجھے پورا پڑھاتا ہے. پڑھ. اور چلانا مت، ٹھیک ہے؟ کیونکہ میں تم سے بہت تیز چلا سکتا ہوں. اس لہجے میں تم بات کرو گے نا، اس لہجے میں بات کروں گی. سمجھ میں آئی؟ نہیں کر سکتی تو اس لہجے میں، جس لہجے میں بات کروں گا تیری آواز نہیں نکلے گی. تو کیوں نہیں کر سکتی میں تیرے سے اس لہجے میں بات؟ کھوتے کا کھور ہے تو محمد کی کتیا ہے. میں حلالہ کرنے والا تیرا یار. کروائے گی حلالہ مجھ سے؟ کسی بھی مولوی سے اچھا حلالہ کرتا ہے. میں تیری جو ہے نا سروس کروں گا، تیرے سارے ایسے ٹائٹ بولٹ کروں گا نا کہ بہترین فٹ ہو جائیں گے. اگلا والا بھی یہ کہے گا کہ ہاں کسی نے فریش مال دیا ہے ٹھیک ٹائٹ کر کے. سمجھ گئی؟ میرے لیول تک مت آنا. سبا میرے لیول تک مت آنا. میں اگر گرتا ہوں نا لیول سے تو اتنا گروں گا کہ تیرا محمد تجھے اچھا دکھنے لگے گا. میں اتنا گرتا ہوں. جب تک میں عزت دے رہا ہوں عزت لے لے، نہیں تو وہ تیری لے لوں گا پھر، وہ بھی سٹریم پہ ہی. بھائی میرے کو آواز نہیں آ رہی، تھوڑا زور سے پڑھ، من میں مت پڑھ. میں کیوں زور سے پڑھوں؟ میں اپنے من تو میں پھر پڑھوں گی. تو پھر اب تو یار جب تجھے آواز زور سے پڑھنا ہی نہیں ہے تو پھر اپنے گھر جا کے پڑھ لینا نا. کیوں پڑھ رہی ہے پھر بھائی تو یہاں آرام سے؟ اب مجھے یہ بتا دے، چل تیرا بہت ہو گیا نوٹنکی. اب مجھے بتا دے، پڑھنے نہیں دے رہا ہے، پڑھنے نہیں دے رہا. ارے بھائی گھر جا کے پڑھنا. کیوں گھر جا کے پڑھوں گی؟ حوالہ دے دیا میں نے. حوالہ کیا دے دیا؟ پڑھنے دینا مجھے. بیوقوف بنا رہا ہے لوگوں کا. اوکے جا. تیرے سے میں کیا امید رکھوں؟ جو اپنی بیٹی کو، جس کو بیٹی کہہ کر کے پالے، جس کو تمہارا شوہر اپنی بیٹی کہہ کر کے پالے، اپنی بیٹی کہہ کے اس کے سر پہ ہاتھ رکھے، اس کی انگلی پکڑ کے گھمائے، تو اس سے اس کا نکاح کروا کے اپنے پتی کے ساتھ اپنی بیٹی کا اسی سے چھڑوا دے گی، تو تیرے ساتھ میں کیا بات کروں؟ تیرے سے بڑا زومبی کون ہوگا؟
जो अपनी बेटी को ही अपने हस्बैंड के बिस्तर में फेंक दे कि ले निकाह करके इसी को चोद, जिसको तूने बेटी बोला, तो तेरे से बड़ा ज़ॉम्बी कौन होगा, तेरे साथ कौन माथा मारेगा, तू दफा हो जाए यहाँ से। यहाँ पे मुंह वाला रिश्ता का कोई वैल्यू इस्लाम पे नहीं है जो कुरान पे बता दिया गया। तो अगर कुरान का इस आयत पर हम अमल करेंगे तो इस्लाम ही का कोई वैल्यू नहीं रहेगा, क्योंकि इस्लाम का वैल्यू पैदा है मुंह वाला रिश्ता से। पहला मुंह वाला रिश्ता होता है हम जो शहादत देते हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, हम गवाही देते हैं अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। ये भी एक मुंह बोले रिश्ता साबित करते हैं हम अल्लाह के साथ। अगर मुंह बोले रिश्ता का कोई वैल्यू नहीं तो हमारा शहादत का भी कोई वैल्यू नहीं। फिर हम शहादत देते हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह, वो भी हमारा मुंह बोले शहादत है। मुंह बोले शहादत से हम मोहम्मद अल्लाह का रसूल इकरार करते हैं, ये भी एक मुंह बोले रिश्ता का कायम करते हैं। तो अगर मुंह बोले रिश्ता का कोई वैल्यू नहीं तो हमारा जो शहादत मोहम्मद अल्लाह का रसूल है, इस शहादत का कोई भी वैल्यू नहीं। फिर हम आते हैं तीसरा वाला जो कहा गया उम्महातुल मुमिनीन, दरअसल मोहम्मद रसूलुल्लाह का जितना सारे वाइफ है वो सारे के सारे मुसलमानों के माँ है। वो भी कुरान पे कहा गया उम्महातु व अज़वाजु उम्महातुहुम। मुंह बोले एक आयत दे दिया कि मोहम्मद रसूलुल्लाह का वाइफ मुसलमान लोगों का माँ है, वो भी एक मुंह बोले रिश्ता है। तो अगर मुंह बोले रिश्ता हम साबित नहीं कर सकते तो मोहम्मद साहब मुंह बोले रिश्ता साबित करके उन्हों का वाइफ को हमारे लिए हराम कैसे करार दिया। फिर मैं दूसरा माइंदा वाला एक पॉइंट मैं बताता हूँ। ये पॉइंट ये है कि अगर मुंह बोले रिश्ता का कोई वैल्यू नहीं तो सारे के सारे जितना भी मुसलमान लोग हस्बैंड वाइफ का रिलेशन पैदा किया वो सारे के सारे हराम रिलेशन है। क्योंकि जब कहा जाता है फुलान का बेटा फुलान के साथ तो 1 लाख रुपए से तेरे को निकाह के लिए तेरे को ऑफर किया गया, क्या तू कबूल कहते? तो कहते कबूल। दूसरा बार कहो कबूल, दूसरा बार कबूल, तीसरा बार कहो कबूल, यस कबूल, तो मुंह बोले रिश्ता साबित हो गया। अगर मुंह बोले रिश्ता का कोई वैल्यू नहीं तो ये निकाह का कोई भी वैल्यू नहीं। ये सारे के सारे रिश्ता हराम के रिश्ता है और ये सारे के सारे औलाद हराम का औलाद है। सारे के सारे मुसलमान हराम ज़ादे है, बस्टर्ड है।